الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا أنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج وقال الله عز وجل إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز حاضرين جمعة پردہ نشین خواتین ملت ہر طرح کی بڑائی بزرگی کبریائی عز و شان جل و جلال اسی اللہ وحدہ لا شریک له کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے جس نے جن اور انس کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جنہوں نے امت پر جیسے بھی حالات آئے ہوں جن حالات کا بھی امت پر گزر ہوا ہو ایسے حالات میں کیسے امت کو اسلام پر عمل کرنا چاہیے اور ساتھ ساتھ اپنے دین کو کیسے باقی رکھنا چاہیے اور اپنی شناخت کیسے ہمیشہ برقرار رکھنی چاہیے اس کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے۔ محترم سامعین، حالات کا اگر جائزہ لیں تو ایسی صورت میں ابھی ہم جو ہے الیکشن سے فارغ ہو کر اطمینان کی نیند سو رہے ہیں، نہیں، ہم نے کوششیں بہت کی، محنتیں بہت کی، جد و جہد کیا، اس کے لیے رات دن ہم نے دوڑ دھوپ کی، مشقتیں برداشت کی، اور خصوصاً اپنی قوم کو اکٹھا کرنے کے لیے ہم نے
جو جو وسائل ہو سکتے ہیں ہم نے اختیار کیا اور اس پر ہم جو ہے کوشش کی کہ کہیں نہ کہیں ہماری قوم کم سے کم اس مرتبہ جو ہے کامیاب ہو جائے، ہماری بھی اپنی قوم کا حکومتوں کے اندر حصہ ہو۔ یہ کوششیں ابھی حالات کو جیسے ہم نے دیکھا تو اس کے بعد کئی اخبارات میں، کئی سوشل میڈیا میں، بہت سارے جو ہے نیوز میں ساری چیزیں دیکھنے کو ملی کہ اس مرتبہ خصوصاً اپنے صوبے کے اندر مسلمانوں میں سیاسی شعور بیدار ہوا ہے، مسلمان سیاست میں اپنا حصہ کیسا رکھنا چاہیے اس کے لیے کم سے کم ان کے اندر اتنا شعور تو پیدا ہوا ہے، اتنا ضمیر ان کا جاگا ہے کہ ہم بھی ہماری قوم کا حصہ حکومتوں سے منوائیں۔ یہ ہم نے کوششیں کی۔ قابل مبارکباد ہیں مسلمان کہ جنہوں نے گزشتہ کے مقابلے میں اس مرتبہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دیا اور مسلمانوں کے حق میں، مسلمانوں کی سوچ کے مطابق جو وہ اپنی جو پارٹی ہے اس کو ہم نوا سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ ان سے بہتر ہے، پوری بہتر نہیں ہے، کم سے کم مسلمانوں کے حق میں بہتر ہے، تو اس کو ہم کیا کریں گے، اپنا حکمران بنائیں گے اور بعد میں چل کر اپنے جو حقوق ہیں اس کی حقوق ہم منوائیں گے اور اس سے حاصل کریں گے۔ یہ پورا دیکھنے کو تجزیہ ملا۔ یہاں تک تو بات خیر اچھی ہے۔ شروع ہی میں نے ایک جملہ استعمال کیا، کہا الیکشن کے بعد ہم اطمینان کی نیند سو رہے ہیں۔ اسی پر میری گفتگو ہے، اس پر کہ ہم جو ہے الیکشن تک بہت ساری کوششیں، بہت ساری حتیٰ کہ مسلمان جو دوسری پارٹیوں سے جڑ کر ہے ان کو بھی کہا کہ ہاں یہ اس مرتبہ بہتر نہیں ہے ہمارے لیے۔ سب سے اہم ہمارا جو مقصد ہے وہ فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دینا ہے، اس کے لیے ہمیں ہر سطح پہ جڑنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ علماء کا طبقہ ہو، چاہے وہ عوام کا ہو، چاہے وہ خواص کا ہو، چاہے وہ دانشوروں کا ہو، چاہے وہ وکلا کا ہو، چاہے وہ عقل مندوں کا ہو، چاہے وہ سیاسی جماعت کا ہو، چاہے وہ تجارتی لین سے تعلق رکھنے والے ہو، سب نے اپنا اپنا حصہ ڈال کر پوری قوم کو اجتماعیت میں لا کر کھڑا کر کے کہا کہ نہیں، اب ہمارا کوئی نہ کوئی وزن ہونا چاہیے، اب ہماری بھی کوئی معیار حیثیت ہے، یہ دکھلانا چاہیے۔ اس کے لیے بہت ساری کوششیں بے شمار سب ہوئی، اللہ نے اس کے لیے کامیابی بھی دی، تو اس کے لیے قابل مبارکباد ہیں۔ لیکن اس کے بعد دیکھیے، اس الیکشن کے دور میں جس طریقے سے ہلچل مچی تھی، جس طریقے سے صبح شام رات دن گلی گلی کوچا کوچا محلہ محلہ صبح صبح جس طریقے سے ہم نے دوڑ دھوپ کی ہے، وہ کب تک تھا؟ 10 تاریخ تک تھا۔ نہیں، 10 تاریخ تک ہم نے اپنے آپ کو تجارتیں چھوڑ کر، مصروفیتیں چھوڑ کر، گھریلو کام کاج چھوڑ کر، ادھر سیر و تفریح کو ہم نے قربان کر کے، ساری چیزیں قربان کر کے ہم نے کیا کیا، اپنے صوبے میں ایک بہتر سے بہتر حکومت کو لانے کے لیے ہم نے جتنی کوششیں اللہ نے ہم کو طاقت دی ہے اس کا استعمال بھی کیا، ان ذرائع کو اپنایا اور ان اسباب کو اپنایا جن کے ذریعے سے ہم اپنے آپ میں حکمران ایک بہتر ثابت ہو، اس کے لیے ہم نے کوششیں کی اور اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مبارکباد دی۔ لیکن جیسے ہی 10 تاریخ ہو گئے، اس کے بعد سب خواب خرگوش میں چلے گئے۔ پھر وہی حال ہے ہمارا، سب ہے کیوں، ہم نے حکومتیں تو لا دی، بس ہمارا کام یہی تھا، ایک مقصد ہے مسلمانوں کا کیا ہے، اس لیے کہ ہم لوگ جو ہے درمیانی طبقے کے لوگ ہیں تو ہماری ایک سوچ ہے جو لوگوں سے ہمیشہ سننے کو ملتی ہے، وہ یہ کہ اب ہمیں حکومت آ گئی ہے تو ایسی صورت میں گائے کا گوشت کھانے کی آسانی ہو جائے گی، ہے نہیں؟ ہاں، گائے کا گوشت کھانے کے لیے بالکل آسان ہو جائے گا، یہ ہے زندگی کا مقصد مسلمانوں کا۔ کیا ہے؟ چمڑے کی تجارت تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں پروان چڑھے گی، گائے کا گوشت آسانی کے ساتھ، فراوانی کے ساتھ، ابھی بقرعید عید الاضحیٰ آنے والی ہے تو اس میں چھوٹ رہے گی ہم کو، یہ مقصد ہے اس حکومت کو لانے کا۔ دیکھیں کتنے کروڑ مسلمان اس صوبے میں بستے ہیں، ان کا مقصد زندگی کیا ہے؟ ان لوگوں نے بین کیا تھا، ظلم کر رہے تھے، حالات تنگ سے تنگ تر کر رہے تھے، لیکن ان حکومتوں کو لانے کا مقصد کیا ہے کہ ہمیں کھانے کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اب کیا بھوکے ہیں پورے ہم لوگ؟ ہاں، ابھی تک جو حکومتیں ہم سے اس سے پہلے گزری ہے، کیا ہم اس دوران بھوکے تھے اپنے آپ میں؟ دیکھیے مسلمانوں کی سوچ کتنی چھوٹی ہے۔ دیکھیے بغیر گائے کے گوشت کھائے آپ نہیں جی سکتے، انسان جو ہے سانس پر چلتا ہے کافی سال،
اللہ تعالیٰ اگر اس کا رزق دنیا میں رکھا ہے تو بغیر کھائے پیئے کافی سال چلتا ہے۔ یہی سوچ مسلمانوں کی کہ ہم گائے کھانے کے لیے اجازت آسانی سے ملے گی، یہی گائے کھاتے کھاتے یہی سوچ ہم میں منتقل ہو گئی ہے۔ اسی لیے اسلام میں جو چیزیں حرام کیا ہے، مثال کے طور پہ خنزیر حرام ہے۔ کیوں حرام ہے؟ خنزیر بے حیا جانور ہے۔ خنزیر کیا ہے؟ بے حیا جانور ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا خنزیر حرام ہے، اس کا بیچنا، کھانا، پینا، استعمال، ساری چیزیں حرام ہے۔ کیوں؟ بے حیا ہے، اس لیے کہ اگر وہ کھائیں گے تو بے حیائی منتقل ہوگی۔ تو لہذا جیسی سوچ ہے، جس چیزوں کو استعمال کیا جاتا ہے، وہی چیزیں ہمارے اندر منتقل ہوں گی۔ تو دیکھیے مسلمانوں کی صحت کتنی بڑی ہے کہ اتنی محنت، اتنا پیسہ، اتنا وقت، اتنی محنتیں، رات دن ساری قربانی پیش کرنے کے بعد اب حکومتوں سے کیا ہے مطالبہ؟ بس اتنا ہی کہ ہم کو کھانے پینے کے لیے آسانی دی جائے۔ تو یہ کوئی زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ قوم کو اجتماعیت پر لا کر کھڑا جو آپ نے کیا ہے، اس کے بعد پلیٹ فارم دینا ہے کہ آگے کریں گے کیا، ہماری حکمت عملی کیا ہے، ہمارے پاس منصوبہ بندی کیا ہے، مسلمانوں کے سامنے پلاننگ کیا ہے، اس کے لیے کرنا ہے۔ حکومتیں آتی رہیں گی، جاتی رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، جس کو چاہتا ہے دے گا، جس سے چاہتا ہے حکومت چھین لے گا۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت اور ذلت کا دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا حکومتیں دینا لینا یہ اللہ کا کام ہے۔ حکومت کیسی آئے گی؟ رعایا جیسے رہیں گے ویسے ہی حکومتیں رہیں گی، پبلک جیسی رہے گی ویسے ہی حکمران کو اللہ تعالیٰ بنائے گا۔ حجاج بن یوسف کے زمانے میں جب حجاج نے عراق کے اندر بہت ظلم و ستم ڈھایا، اس نے کئی لاکھوں مسلمانوں کا قتل کیا، تو اس کے بعد لوگوں نے کہا اس کو کسی موقع پہ، حجاج بن یوسف کو کہا کہ آپ جو ہے ابو بکر عمر کی طرح حکومت کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ آپ مسلمان ہیں، آپ جو ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفاء راشدین کی طرح حکومت کیوں نہیں کرتے؟ دونوں نے بڑا بہترین جواب دیا، کہا ابو بکر کی جو رعایا تھی، پبلک تھی، ویسے آپ بن جاؤ، میں ابو بکر بن جاؤں گا۔ کیا کہا؟ آپ عمر کے زمانے میں جو لوگ زندہ تھے ان کا جو سلوک حاکم کے ساتھ تھا ویسے کرو، میں عمر اور ابو بکر بن جاؤں گا، ایسا سلوک آپ سے کروں گا، اس لیے کہ آپ میرے علاوہ کسی اور سے آپ چلنے والا نہیں ہے۔ بس اس لیے کہ اس وقت بہت زیادہ فساد مچا تھا، تو اسی لیے اس وقت کے حکمرانوں نے حجاج بن یوسف کو عراق پر مسلط کیا تھا۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسی رعایا رہے گی ویسے ہی حاکم بنے گا، جیسی پبلک رہے گی ویسے ہی اللہ تعالیٰ حکمران مسلط کرے گا۔ لیکن ہم نے بہت محنتی کی، کوششوں کی، یہ سب چیزیں چلتی رہیں گی۔ اللہ نے آگے کہا تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل، رات کو دن میں، دن کو رات میں منتقل کرنا، جاندار سے بے جان کو، بے جان سے جاندار کو نکالنا یہ میرا کام ہے۔ تخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب، یہ کام اللہ تعالیٰ کا ہے کہ دن کو رات میں، رات کو دن میں، زندے سے مردے کو، مردے کو زندے، یہ سب ساری چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ تو یہ سب کا سب اللہ تعالیٰ اپنی قدرت میں رکھا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے پاس یہ ساری چیزیں رکھا ہے۔ تو لہذا مسلمانوں کو جس طریقے سے اب اس موقع پر، کچھ دن پہلے ہم نے سارے لوگ مل کر گلی گلی، محلہ، کوچہ، علاقہ، ساری جگہ پر جس طریقے سے ہم نے گھر گھر جا کر ہم نے کیا ہے بھیک مانگی ہے کہ فلاں حکمران کو ووٹ دے، مانگا نہیں مانگا، ہاں گھر گھر جا کر ہم نے لوگوں سے کہا کہ فلاں حکمران کو ووٹ دیجئے، ہاں سب۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہماری قوم کا بھلا چاہتے ہیں، ہماری قوم کی بھلائی کے لیے آپ لوگوں نے اتنی محنت کی ہے۔ تو لہٰذا اس جوڑ کو یہیں پر ختم مت کیجئے بلکہ برقرار رکھیے، یہیں سے آغاز ہے آپ کی، یہیں سے حکومتوں سے اپنا جو ہے ہمارا مسلمانوں کا جو قوم و ملت کا مسئلہ ہے، ان مسائل کو حل کرنے کا آغاز ہے، اب انتہا نہیں ہے۔ یہ تو ہم نے کوششیں کی، پہلی سیڑھی ہم نے چڑھا ہے، اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو کامیابی دی ہے۔ اب یہاں سے ہم کو کرنے کے کام ہیں، اب یہاں سے ہم کو اتحاد قائم کرنے کی ضرورت ہے، اب یہاں سے ہمیں بھائی چارگی، ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کرتے ہوئے، ایک دوسرے کے درد اور غم میں شریک ہوتے ہوئے، ایک دوسرے کی غلطیاں، حسد، کینہ، کپٹ، جو کچھ ہم نے تھا، صرف اور صرف قوم و ملت کے خاطر اپنے آپ کو ساری چیزیں قربان کرنا، یہ اہم مسئلہ ہے۔ آج امت جس موڑ پر کھڑی ہے، جس ڈگر پر چل رہی ہے، آج ہر آدمی کو، ہر مرد، ہر عورت، بچہ، بوڑھا، جوان، سب کو قربانی پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اجتماعیت ایسے نہیں آتی،
یہ امت کا اکٹھا ہونا یا امت کا جو ہے اپنا طبقہ اس طریقے سے حکومتوں میں منوانا یہ بغیر اپنی زبان چلائے یا تحریک کر دیا نہیں یہ سب ساری چیزیں قربانی چاہتی ہے تاریخ کا مطالعہ کریں پچھلے زمانے میں قرون اولا میں مطالعہ کریں کہ کیسے کیسے لوگوں نے فتح کی ہے صرف اور صرف اجتماعیت کی بنیاد پر لیکن قربانیاں کیسی تھیں قربانیاں کس موڑ پر انہوں نے دی تھی تو یہ قربانی چاہیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تاریخ کے اوراق آپ نے سنا ہے بہت سارے موقعوں پہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کس قدر جنگوں میں مقام تھا معلوم ہے آپ کو انہوں نے کہا کہ میری ایک ایک جنگ میں بسا اوقات سو تلواریں توڑتا تھا میں سو تلواریں ٹوٹ جاتی تھی لیکن مجھے شہادت کا مرتبہ نصیب نہیں ہوا اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بہت بڑے اسلام کے جرنیل تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا خلفاء راشدین کسی جنگ میں کسی صحابی کو یا دوسرے لوگوں کو امیر بناتے تو ایک دو تین بناتے تینوں قتل ہو جاتے تو خالد بن ولید آ کے آگے بڑھ کر جھنڈا تھام لیتے پھر اس کے بعد پوری جنگ کو تبدیل کر کے فتح نصیب کراتے مسلمانوں کو اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود کئی جنگوں میں شامل ہوئے سب ہونے کے باوجود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب خدشہ ہوا کہ کہا کہ یہ مسلمان جو فتوحات جو کر رہے ہیں مسلمان جو غیر مسلموں پر اپنے دفاع کے لیے جو لڑ رہے ہیں اس میں کافی فتح نصیب ہو رہی ہے لوگوں کا گمان یہ ہے کہ یہ سب کے سب خالد بن ولید کے لیے خالد بن ولید کے رہنے کی وجہ سے یہ فتوحات نصیب ہو رہے ہیں جب اس خدشے کو محسوس کیا کہ خالد بن ولید کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے تو کہا خالد بن ولید کو معزول کر دیں ان کو امیر سے ہٹا دیں دوسرے کو رکھے امیر کہا دوسرے کو امیر بنائیں اور خالد بن ولید کو ایک معمولی سپاہی کی طرح لڑنے کے لیے کہیں تو خالد بن ولید نے کچھ نہیں کہا امیر کے حکم کی اطاعت کرتے ہوئے کہا میں ادنا سپاہی ہوں کوئی مشکل نہیں لیکن میں لڑنا چاہوں گا دیکھیے کیسی قربانی ہے اگر ہم ہوتے تو آج چھوٹا سا عہدہ مل جاتا ہے تو اس عہدے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے یہ بتانا مقصود ہے بتانا اصل یہ چاہ رہا ہوں کہ اپنی قوم کو آگے بڑھانے کے لیے جس جس کی آدمی کے پاس جو طاقت اللہ نے دیا ہے اس کی قربانی پیش کرنا پڑے گا یہ قربانیاں جب تک نہیں ہوگی قوم آگے نہیں آئے گی تو یہ سب قربانی چاہتا ہے علی اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جب کچھ رنجشیں آپس میں ہوئی تو وقت کے بادشاہ رستم نے ایران کا جو بادشاہ رستم نے فائدہ اٹھاتے ہوئے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ دونوں کے درمیان کچھ آپس میں بات چیت ہو گئی ہے انبن بن ہو گئی ہے آپس میں کچھ انبن ہو گئی ہے لہذا میرا یہ کہنا ہے کہ آپ میری حکومت میں آ جائیں میں آپ کو عہدہ بھی دوں گا فلاں بھی دوں گا مال بھی دوں گا سب کچھ دوں گا آپ میرے پاس آ جائیں میں حکومت میں اپنا وزیر بنا لوں گا جو چاہے آپ کو سب دوں گا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا دیکھیں یہی ایمانی قوت ہے یہی مسلمان ہیں یہی اپنی شناخت کو برقرار رکھنے کی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا سب سے پہلا جو جملہ تاریخ کے اندر موجود ہے کہا یا کلب الروم اے روم کے کتے سن لے میری بات اس کے بعد کہا اگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ بھی ہوا تیری جانب سے سب سے پہلے علی کی قیادت میں علی کو سردار بناؤں گا اور میں سب سے پہلے ان کا سپاہی بن کر تیرے خلاف جنگ کروں گا یہ ہے مسلمانوں کی دینی حمیت یہ ہے اسلام پر مر مٹنے کا جذبہ یہ ہے قربانی عہدہ ہو منصب ہو سب ہو لیکن اجتماعیت کو کبھی مسلمانوں نے اپنے سے ہاتھ دھونے نہیں بیٹھا کبھی بھی کسی بھی زمانے میں جب بھی اجتماعیت کو ہم نے کھویا ہے تو اپنوں ہی سے کھویا ہے جب ایمانی غیرت ہماری چلی گئی ایسی صورت میں ہم نے کیا کیا پورے کے پورے مسلمان بکھر گئے ایسا ہوا لیکن قرون اولا میں دیکھیے کیسے ان لوگوں نے قربانی دی کیسے ان لوگوں نے اپنی جان کو مال کو عہدے کو جاہ کو منصب کو سب کچھ انہوں نے امت کے خاطر قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے لیکن آج معاملہ الٹا ہے اپنی کرسی کو بچانے کے لیے امت داؤ پر لگ جائے کوئی حرج نہیں میری کرسی بچ جائے یہی فرق ہے کل کے امتیوں میں اور آج کے مسلمانوں میں یہی فرق ہے کہ کل کے امتی اپنی قربانی اپنی جان اپنا مال اپنا عہدہ اپنا منصب سب کچھ قربان کر دیتے تھے امت کے خاطر آج جو ہے اپنا منصب کو بچانے کے لیے اپنی پارٹی کو بچانے کے لیے اپنی کرسی کو بچانے کے لیے امت کو داؤ پر لگانا چاہتے ہیں یہی فرق ہے کل کے مسلمانوں میں اور آج کے مسلمانوں میں یہی نہیں ہونا چاہیے مسلمانوں کی اجتماعیت جس کے اندر جو ہم نے کام کیا اس کے بعد کرنے کا یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے حکمران پارٹی کو لانے کے لیے مل بیٹھ کر ہم نے گٹھ جوڑ کیا تھا ہم نے بیٹھا تھا مجلسیں قائم کی کئی مہینوں سے ہم نے میٹنگیں کی کس کی حکومت میں لانا ہے کون مسلمانوں کے حق میں بہتر ہے
یہی جوڑ آگے کرنا ہے آپ کو، یہی مل بیٹھنا، یہی آپس میں میٹنگیں، یہی آپ کی ملاقاتیں، یہی ساری چیزیں اب مزید اور بڑھنی چاہیے۔ مذہب کو، مسلک کو بالائے طاق رکھیں، ہر چیز کو آپ بالائے طاق رکھیں، صرف اجتماعیت کا ثبوت دینے کے لیے، بھائی چارہ قائم کرنے کے لیے جب تک یہ کام نہیں ہوگا تب تک امت میں بھلائی بہتری نہیں آئے گی۔ آپ نے دیکھنے کو ملا گلی گلی، کوچہ گھر، محلہ، علاقہ، فلاں فلاں، کسی ایک کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے آپ نے اجتماعیت کے ساتھ کہا کہ نہیں فلاں آدمی کو کرنا ہے، یہ بھلا ہے، یہ ہمارے حق میں خیر کا ثابت بنے گا، تو اس کے لیے آگے ابھی مزید آپ مزید بیٹھے مل جل کر کام کریں۔ سب سے پہلے آپس میں اتحاد قائم کریں، آپس میں اتحاد جب تک نہیں ہوگا اب آگے کیا ہوگا، حکومتوں میں جیسے حکمران بیٹھ جائیں گے تو اسی صورت میں کرسی کی رسہ کشی چلے گی اوپر سے نیچے تک، یہی حال ہے ہمارے اپنے بھارت میں، مسلمانوں کا، غیر مسلموں کا، سب کا، سب کرسی کے لیے اوپر سے نیچے تک کیا ہے، لڑائی جھگڑا چلے گا یہاں پہ۔ کیوں؟ آپس میں اجتماعیت نہیں ہے، آپس میں ہم نے کبھی بھی جو ہے، کیوں، اس ملک میں جو قانون ہے اس کی، قانون کی پاسداری ہم نے نہیں کی ہے، اس کی حفاظت ہم نے نہیں کی ہے، اس قانون کے تحت اپنے آپ کو لا کر فٹ کرنا، ساری انسانیت کے لیے جس طریقے سے ملک میں قانون بنا ہے وہ قانون لاگو کرنا ہم نے کبھی نہیں کیا۔ اسی لیے آج اتنی، آج دیکھنے کو ملتی ہے کہ حکومتوں کے اندر اتنی کرپشن، اتنی بدنظمی، یہ ساری کیوں؟ اس لیے کہ قانون کی لاپرواہی کریں گے تو یہی ہوگا۔ اسی لیے اس ملک کے حکمرانوں نے، اولین آزادی کے حکمرانوں نے کہا تھا کہ اگر دنیا کے اندر انصاف چاہیے، ساری انسانیت کے اندر برابر سلوک چاہیے تو ایسی صورت میں عمر اور عثمان، اس کی ابوبکر اور عثمان کی مثال دینا پڑے گی کہ انہوں نے کیسے حکومتیں قائم کی، اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، سب کے ساتھ انسانیت کے ساتھ جو سلوک کیا۔ ان کے علاوہ دنیا میں کوئی حکمران ایسے نہیں ہے جو قابل مثال ہے کہ جنہوں نے حکمرانی کی ہو امت پر، پوری انسانیت پر، اور سادگی کے ساتھ، بالکل سب کو اپنے اپنے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ، کسی حکمرانوں نے نہیں کیا ہے، اگر کیا ہے تو مسلمانوں کے اولین قرون اولا کے حکمرانوں نے کیا۔ تو اب کرنا کیا ہے؟ اب سب سے پہلا کام اپنے آپ میں اتحاد پیدا کرنا، سب کو مل بیٹھ کر جس طریقے سے ہم نے آپس میں ملاقاتیں کی وہ دوبارہ اس کا سلسلہ رکنا نہیں چاہیے، مزید آگے بڑھنا چاہیے، سب کو آگے بڑھنی چاہیے۔ اس پر ہوا یہ کہ آزادی کا اگر مطالعہ کریں گے تو اس میں جو ہے ہمارے جو علماء جو شامل تھے، علامہ ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ، جو ہندوستان کے سب سے پہلے وزیر تعلیم تھے، جنہوں نے پورے ہندوستان کو پھر کر اجتماعیت کے ساتھ، ہندو اور مسلم کے ساتھ مل کر کہا کہ اس ملک کی آزادی میں حصہ لینا چاہیے۔ تو یہاں ہوا یہ کہ علامہ ابو الکلام آزاد چاہتے یہ تھے کہ دین کو سیاست الگ نہ کیا جائے، دیندار طبقہ سیاست میں شامل نہ ہو، ایسا کبھی نہ ہو، ورنہ ہندوستان میں دین باقی نہیں رہے گا، بلکہ علماء کو سیاست میں آنا چاہیے، دین کو سیاست سے کبھی الگ نہ کیا جائے۔ اسی لیے علامہ ابو الکلام آزاد ایجوکیشن منسٹر بیک وقت رہتے ہوئے مفسر بھی تھے، قرآن کی تفسیر بھی لکھی، محدث بھی تھے وہ، بہت بڑے دائی بھی تھے، میگزین نکالتے تھے، بیک وقت مقرر بھی تھے، لکھتے بھی تھے، ساری چیزیں عربی، اردو، انگلش، جاپانی، بے شمار زبانیں علامہ ابو الکلام آزاد کو آتی تھی، وقت کے حکمران تھے، سب کچھ ہوتے ہوئے انہوں نے جو ہے لیکن اپنے دین کو، کبھی تشخص کو انہوں نے کھویا نہیں، کبھی ایسا نہیں کیا کہ اپنے دین میں کمپرومائز کیا ہو، نہیں، ہندوستان کے بڑے بڑے اجلاسوں میں انہوں نے تقریر کی، اٹھا کر دیکھیے کانگریس کی تاریخ 1930 میں دیکھیے، 1919 میں دیکھیے، بڑے بڑے اجلاسوں میں علامہ ابو الکلام آزاد نے تقریر کی ہے، خطبہ صدارت آج تک ان کی پارٹی کے اندر موجود ہے کہ انہوں نے کیسا کیسا خطبہ دیا اپنی پارٹی کو، مسلمانوں کو اکٹھا کرنے، ہندوازم کو اکٹھا کرنے کی، سالوں کے لیے، لیکن ہر مذہب سے کہا کہ مذہب والوں کو سیاست سے الگ نہ کرے ورنہ بہت پچھتانا پڑے گا، مسلمانوں کو تعلیم دی خصوصاً، کہا کبھی ایسا نہ کرے کہ علماء کو سیاست سے الگ نہ کیا جائے ورنہ ہندوستان میں دین نہیں باقی رہے گا۔ آج دیکھنے کو مل رہا ہے آج، اور انہوں نے کہا کبھی بھی مذہب کو سیاست کی آڑ میں نہ کر، آڑ میں لا کر کبھی استعمال نہ کیا جائے سیاست کو، مذہب اپنی جگہ۔ اس لیے کہ ہمارا جو قانون ہے، علامہ ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ نے کہا، ہمارا جو قانون ہے، ہر ملک، اس ملک میں ہر شہری کو اپنے اپنے مذہب پر عمل کرنے کے لیے بالکل سہولت دی گئی، یہاں تک کہ عمل کرنے کے لیے نہیں، اس مذہب کا پرچار کرنے کے لیے، لوگوں کو دعوت دینے کے لیے بھی کہا گیا ہے، تو اسی صورت میں ایسے ہی رہنے دیا جائے اس کو۔ اب یہاں مذہب کو سیاست آڑ میں لا کر مذہب کا استعمال کرتے ہوئے کبھی ایسا نہ ہو، اس کی انہوں نے اپنے رہتی دنیا تک کے لیے بہت کوششیں کی، جب تک وہ زندہ تھے کہا
کبھی مذہبی چیزوں کو سیاست میں استعمال نہ کیا جائے لیکن مذہبی لیڈروں کا سیاست میں ہونا بہت ضروری ہے ورنہ اپنے اپنے مذہب کے لوگ اگر سیاست الگ ہو جائے گی مذہب الگ ہو جائے گا تو اپنے اپنے لوگ اپنے حقوق کبھی منوائی نہیں سکتے یہاں پر آج جیسے ہو رہا ہے آج جیسے ہو رہا ہے ہمارے اپنے ملک میں ہندو تو اکثریت ہے تو ایسی صورت میں مذہب کو آڑ میں لا کر وہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ہم اپنے اکثریت میں ہیں تو لہذا اس کا ہم کو کرنا چاہیے ہم کو اس پر استعمال ہونا چاہیے تو سیاست کیا ہوئی مذہب کو سیاست میں لا کر انہوں نے مذہب کا استعمال کرتے ہوئے سیاست کو انہوں نے کامیاب بنانے کی کوشش کی جو پہلے کے حکمرانوں نے کہا تھا کہ نہیں کبھی بھی سیاست کے اندر مذہب کا استعمال نہیں ہوگا کبھی بھی سیاست کے اندر مذہب کا استعمال نہیں ہوگا ہر آدمی جو بھی حکمران ہے اپنے اپنے طبقے کے حد تک وہ ٹھیک رہے گا سب کو آزادی ہے لیکن کوئی وہاں کوئی یہاں اپنے مذہب کو بدلنا یا کہ ان کی ہم نوائی حاصل کرنا یہ کبھی نہیں ہو سکتا جیسا کہ آج مسلمانوں کا موجودہ صورتحال ہے کیا ہے پورے اوپر سے لے کر آپ دیکھیں ایم پی سے لے کر فلاں فلاں نچلی سطح تک بھی مسلمان کوئی عالم نہیں ہے کسی کو اسلام سے لینا دینا نہیں ہے کسی کو اسلامی تعلیمات سے نہیں ہے کسی کو مذہبی شناخت کہ میں مسلمان ہوں اس کے لیے کیا کرنا چاہیے اپنی شناخت کبھی کھونا نہیں چاہیے ایسا کبھی نہیں ہوا ہم دوسرے مذاہب کے لوگ کبھی مسلمانوں کی مساجد میں آ کر کبھی انہوں نے نہیں مانگا کہ ووٹ دے لیکن مسلمان دوسروں کے پاس جا کر اپنا مذہب بھی کھو دیں گے شرک بھی کریں گے بدعت بھی کریں گے خرافات بھی مچائیں گے کیوں تھوڑی سی کرسی حاصل کرنے کے لیے یہی بتا رہا ہوں میں فرق کیا ہے مذہب کا اپنا کہاں تک درد رکھتے ہیں مسلمان یہ بتا رہا ہوں کہ ہم کیسے مسلمان ہیں آج کیوں ہوا اس لیے کہ علماء کو ہم نے کیا کیا سیاست سے کاٹا اسلام ایک ایسا مذہب ہے اسلام ایک ایسا مذہب ہے کبھی بھی دین کو الگ نہیں کیا ہے سیاست سے اقتصادی زندگی سے تجارتی زندگی سے اپنے گھریلو زندگی سے کبھی نہیں کیا آج دیکھیے دھوکہ دھڑی تجارت میں کس طریقے سے عام ہے وہی ایک عالم تجارت کرے تو لوگ پریشان ہوتے کہ تجارت کرنا آپ تجارت کر رہے ہیں کیوں بھائی وہ انسان نہیں ہے آپ دھوکہ دیں دغا بازی کریں فلاں کریں ہڑپے سب جائز ہے کیوں آپ کو علم ہی نہیں کہ مسلم اسلام کیا کہتا ہے وہی ایک عالم کرے گا تو اسی صورت میں معلوم ہوگا کہ کیا حق ہے کیا ناحق ہے کیا باطل ہے کیا اچھا ہے کیا برا ہے کون سا دھوکہ دہی ہے کون سا اچھا ساری چیزیں بتلائے گا یہاں کوئی کسی کو سروکار نہیں ہے بس مذہب کو ہم نے کیا کیا الگ کر دیا یہ مسلمان یہ کب تھی یہ آزادی سے پہلے انگریزوں کی سازش تھی کہ ہم سیاست میں مذہب کا استعمال کریں اس کے لیے اس زمانے کے حکمرانوں نے چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو عیسائی کوئی بھی ہو کبھی بھی انہوں نے کہا کہ نہیں مذہب کو سیاست میں نہیں لانا چاہیے اس کے آڑ میں نہیں لانا چاہیے لوگوں کو آنا چاہیے مذہب کے لوگوں کو جو قائدین ہیں جیسے علماء ہیں جیسے فلاں ان کے پادری ہیں فلاں یہ سب لوگ استعمال ہونا چاہیے لیکن مذہب کی آڑ جس طریقے سے آج فلاں کام کریں گے مذہب کو آڑ میں لے کر سیاست کی جا رہی ہے یہ سیاست میں کبھی دخل نہیں ہوگا اس کی انہوں نے کوشش کی تھی لیکن آج پھر وہی حربہ اپنا کر فرقہ پرستوں نے دوبارہ کیا کیا مذہب کو سیاست میں آڑ میں لے کر اپنا لوہا منوا چکے ہیں اپنا سیاسی سکہ جمع چکے ہیں تو یہ سب سے پہلے مسلمانوں کو یہ شعور لانا چاہیے کہ یہ طبقہ کیسے ہو ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں ہم آپس میں انسان ہونے کے ناطے سب بھائی بھائی ہیں آپسی تعاون آپسی ہمدردی آپسی میل ملا آپسی تعلقات ایک دوسرے کی خیر خواہی یہ سب چاہے مسلمان ہو چاہے وہ ہندو ہو چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو انسانیت کے ناطے ہم سارا کام کریں گے یہ چیز ہونی چاہیے مسلمانوں میں یہ چیز استعمال ہونی چاہیے اور سیاسی حکمرانوں کا ایسا انتخاب کرنا چاہیے جن کا مذہب سے لگاؤ ہو جن کا مذہب سے لگاؤ ہو اسلام سے قدر ہو اس کی شریعت کی پاسداری ہو علماء کی قدر دانی ہو کم سے کم حالات ایسے چل پڑے ہیں تو اب کرنا کیا چاہیے ایسے حکمرانوں کو انتخاب کریں کہ ان کا دین سے تعلق ہو یا کہ علماء سے تعلق ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے ذریعے سے اسلام بدنام ہوتا ہو یا کہ ایسی ترجمانی وہ کرتے ہو حکمران جماعتوں کے اندر جس سے اسلام بدنام ہوتا ہو یہ سب ساری چیزوں سے بچانا ہماری اپنی اجتماعی ذمہ داری ہے یہ کام مسلمانوں کو کرنا چاہیے اب کریں تو ایسی صورت میں اپنے اندر اتحاد پیدا کریں اب کرنا ہے تو ایسی صورت میں ایسے سب کو مل بیٹھ کر حل مسائل حل کرنا چاہیے ایک حکمت عملی تیار کریں کہ ہم اپنا جو ہے کیسے حقوق منوائیں گے جیسے مثال کے طور پہ بہت سارے ہمارے بچے بچیاں تعلیم سے ناواقف ہیں تو ایسی صورت میں ہمارا اپنا اتنا پرسنٹ ہوتے ہوئے آپ لوگوں نے حکومت میں رہ کر ہمارے حق میں کیا کیا تعلیم کے سلسلے میں بیداری لانے کے لیے کیا کیا ہے
آپ نے ان کو حکومت میں لانے کے لیے سب کچھ قربان کر کے لا لیا، لیکن اب آپ کا کام ہے کہ آپ ان سے حقوق مانیں منوائیں. کہا مسلمان اتنا پرسنٹ اس علاقے میں رہتے ہیں تو لہذا آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہم کو اتنا حق دیا جائے. مسلمان بچوں کے حق میں، مثال کے طور پہ عورتوں کے سلسلے میں، بے روزگاری کے سلسلے میں وسائل پیدا کی جائیں، پیسے لے کر نہ دیں. یہ کوئی عقل مندی کی دلیل نہیں ہے کہ آپ مثال کے طور پہ اعلان سنا کہ میں 2000 4000 دیں گے. یہ کیا ہے؟ غلام بنانے کا طریقہ ہے. یہ غلام بنانے کا طریقہ ہے. کبھی بھی آپ ہنر سکھائیے لیکن پیسے دے کر بے روزگار مت بنائیے، یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے. ہنر دکھائیے، آپ کو کمپنیاں قائم کیجئے، مثال کے طور پر روزگار کے مواقع فراہم کیجئے. یہ مطالبہ ہم کو حکمرانوں سے کرنا ہے. اب بہت سارے مسلمان بیمار ہیں، بہت سارے لاچار ہیں، بہت سارے مجبور ہیں. میڈیکل لائن پہ کیا کام ہوا مسلمانوں کے حق میں؟ آپ نے کیا کیا کیا؟ سارا کا سارا غیر مسلموں کو کرتے رہیں گے. حکومت میں وہ لانا، ووٹ دینا ہمارا کام، لیکن آپ فائدہ دوسروں کو پہنچاتے رہیں گے، ہم کیا کہیں؟ تو یہ کیا ہے؟ آپ زبردستی منوائیں، مانگیں تب تو دیں گے نا. جیسے مثال کے طور پہ وقف بورڈ کا بہت بڑا ہمارا سسٹم ہے، وقف بورڈ کی بے شمار زمینیں ہیں، پیسہ آتا ہے، سب کچھ ہے، لیکن ہر آدمی ایک دوسرے پر الزام تراشی کرتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے، ایک دوسرے بھی ٹانگ گھچیٹتا ہے. لیکن یہ سب چھوڑ کر آپ کیا کریں؟ جو آ رہا فائدہ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. وقف بورڈ میں جو پیسہ اس کا استعمال کیسے ہو، یہ سب ساری چیزیں آپ کیا کریں؟ مل جل کر بیٹھ کر مسائل کو حل کریں، حکمت عملی پیدا کریں. اور سیاسی جماعتوں سے جس طریقے سے آپ لوگوں نے ابھی الیکشن سے پہلے بے شمار تعلقات قائم کیے، ان کو جتانے کے لیے گھروں میں بلایا، کھانا کھلایا، پلایا، ہمدردی جتائی، سب کچھ کیا، گھر گھر لے کر جا کر دکھلایا کہ ہاں مسلمان یہاں ہیں، فلاں ہیں، اب آپ کا حق بنتا ہے کہ جس طریقے سے جتانے کے لیے کوششیں کی رات دن، اب حقوق کے دلوانے کے لیے ان سے آ کر کہیے کہ آپ حقوق دیجیے. یہ مطالبہ ہم کو اب کرنا ہے، ہم کو کرنا ہے. میڈیکل لائن پر، تعلیم پر، فلاں پر، بے روزگاری پر، سب مسائل بتائیے. بتائیے کہ غیر مسلموں کے محلے میں علاقے کیسے رہتے ہیں، لیکن وہی مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ ووٹ مانگنے کے لیے مسلمانوں کے پیچھے، لیکن درستگی کے لیے غیر مسلموں کے پیچھے. یہ فرق سمجھانا ہے، یہ بتلانا، حقوق کا مطالبہ کرنا، یہ ہمارا اپنا شہری ہونے کے ناطے یہ حق ہے کہ ہم بھی ہندوستانی ہیں، ہم بھی بھارتی مسلمان ہیں، کہ ہم نے اپنے ملک کو قربان ہونے کے لیے پاکستان نہیں گیا تھا، بلکہ ہم نے اپنے ملک میں رہنے کے لیے، اس لیے کہ اس مٹی کو ہم نے سیراب کیا ہے، اپنے خون سے ہم نے سینچا ہے. تو لہذا درد ہم کو بھی اتنا ہی ہے. اب حقوق کا مطالبہ کرنا یہ ہمارا کام ہے. حقوق کا مطالبہ کرنا اس طریقے سے دانشوروں نے، عقل مندوں نے، محلے کے بڑے بڑے لوگوں نے، مساجد کے ذمہ داروں نے، وکلا نے، فلاں نے، بڑے بڑے لیڈر سب آگے اکٹھا ہوئے تھے کہ بھائی فلاں پارٹی کو ووٹ دے، فلاں پارٹی کو سب دے دیا، اب کیا کریں گے؟ کچھ نہیں، وہی 5 سال پھر سوتے رہیں گے. یہ کام کریں، اب مزید یہ کام کریں. یہ کرنے کا کام ہے کہ آپ سیاسی ملاقاتیں جس طریقے سے کیے تھے، اب مزید دوبارہ اس کو مزید بڑھ جائے، مزید ان سے ملاقاتیں کریں، اور اس سے اسلام کے بارے میں جو غلط فہمیاں پھیلائی گئی اس صوبے کے اندر، ان غلط فہمیوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کریں، ان کو دور کرنے کی کوشش کریں. اپنے علاقوں میں جو اسکول ہیں، اپنے علاقوں میں جو پولیس کے محکمے ہیں، ان سے ملی ہے ذمہ داروں سے. جس طریقے سے ہمارے اپنے نوجوانوں کو ستایا گیا، ظلم ڈھایا گیا، عورتوں کے ساتھ، فلاں کے ساتھ، سب کے ساتھ، آپ اپنے مسائل کا مطالبہ کیجیے، حل کیجیے. اس کے لیے بتائیے کہ اسلام کیا چاہتا ہے. آپ لوگ غیر مسلم ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارا دین کیسا ہے، کیا سلوک کرنا چاہتا ہے؟ سمامہ بن اسال کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے قتل کرنے کے لیے نکلا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چل گیا تو اسی صورت میں سمامہ بن اسال بہرحال قید کر دیے گئے، مسجد کے ستون سے باندھا گیا. جو آدمی آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا، اس کو پکڑ کر صحابہ کرام نے مسجد کے ستون سے باندھ لیا، کہا یہیں پر باندھے رکھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ ان کو 3 دن تک باندھے رکھیں، ان کی ضروریات کا خیال رکھیں، کھانا پینا مہیا کریں، اور یہی بندے رہیں، ساری چیزیں فراہم کی. 3 دن دیکھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سمامہ بن اسال کو چھوڑ دیا جائے، کھول کر چھوڑ دیا جائے. اس کے بعد جیسے ہی چھوڑا تو ایسی صورت میں سمامہ بن اسال نے کسی جگہ پر جا کر غسل کیا اور کہا کہ اللہ کے رسول، آج سے پہلے سب سے زیادہ ناپسندیدہ چہرہ اگر تھا تو آپ کا تھا، لیکن آج کے بعد سب سے پسندیدہ چہرہ آپ کا ہے. یہ دین سب سے ناپسندیدہ دین تھا، لیکن 3 دن کے رہنے کے بعد پتا چلا کہ یہ دین کتنا اچھا ہے، کتنا قابل تعریف ہے، کتنی ہمدردی ہے، انسانیت کے ناطے کتنا آپس میں تعاون ہے آپ کا. جبکہ میں آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا، لیکن آپ مجھے باندھ کر کہہ رہے ہیں کہ کھانا پینا دیں اس کو.
آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ضروریات کا خیال رکھیں، اتنا اچھا دین ہے، اتنے اچھے اخلاق ہے آپ کا، اتنے اچھے کردار ہیں، تو لہذا آج کے بعد یہ سب سے پسندیدہ دین ہے، میں ابھی اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، اور اس بات کی ضمانت بھی دیتا ہوں کہ میں واپس جا کر اپنی قوم کو بھی کہوں گا کہ آپ بھی اسلام لائے، اتنا اچھا دین ہے، یہ اخلاق پیش کرنے کی ضرورت ہے، یہ کردار ہمیں بتانے کی ضرورت ہے، اپنے اعمال سے، اپنے اقوال سے، اپنے لین دین سے، اپنے معاملات سے، ساری چیزوں سے ہم اپنے آپ کو اسلامی شناخت کبھی کھونے مت جائے، کبھی ایسا نہ کرے کہ ہم مسلمان ہیں تو اسلام پر آن چاہے ہمارے ذریعے سے، ہمارے دین پر آن چاہے، یا کہ ہماری شخصیت پر، ہماری شخصیت پر دھبا لگے کہ ہم مسلمان ہونے کے باوجود بھی یہ سارا کام انجام دے رہے، کبھی ایسا نہ کریں، بلکہ ہمیشہ مذہب کو کبھی کسی پر کمپرومائز نہ کریں، مذہب کے معاملے میں، اسلامی تعلیمات کے سلسلے میں، اپنی شناخت کے سلسلے میں کبھی کسی معاملے میں سمجھوتا نہ کریں، اسلام اپنی جگہ، سیاست اپنی جگہ، لیکن مذہب اسلام رہتے ہوئے، مسلمان رہتے ہوئے میں سیاست کروں گا، مسلمان رہتے ہوئے میں ساری چیزیں انجام دوں گا، تجارت کروں گا، فلاں فلاں سب کروں گا، لیکن کبھی اسلامی شناخت کو کھونے نہیں دوں گا، یہ کام مسلمانوں کو کرنا چاہیے، اس طریقے سے تعلقات استوار کرنا چاہیے، چھوٹے چھوٹے معاملات سے، چھوٹے چھوٹے طریقے سے ہم شروعات کریں گے تو اللہ تعالی ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا، کم سے کم ملاقاتیں ہوں تو ایک دوسرے کے مسائل حل ہوں گے، کم سے کم آپس کی جو دوریاں ہیں وہ دوریاں ختم ہوں گی، کم سے کم ہمارے درمیان جو نااتفاقی ہے وہ ختم ہوگی، کم سے کم قریب ہونے کا موقع ملے گا، تعلقات قائم کرنے کا موقع ملے گا، آپس میں مل بیٹھنے کا، آپس کے مسائل حل کرنے کا موقع ملے گا، یہ ساری چیزیں اسی وقت ہوتی ہیں کہ جب آپس میں اتحاد ہو، یہ کام امت کو کرنی چاہیے، جس طریقے سے آپ نے الیکشن کے موقع پر جس طریقے سے کام کیا اس سے بڑھ کر اب کرنے کا موقع ہے، اب کرنے کی ضرورت ہے، لہذا یہ کام انجام دینا چاہیے کہ ہم ہر مسلمان کو اس کے حقوق اپنے اپنے مذہبی طریقے سے ایک بھارت کے شہری کے ناطے ہوئے ملنے چاہیے، وہ پورے کے پورے جو لوگ حکمران طبقے میں ذمہ دار ہیں یا کسی بھی طریقے سے ان کا معاملہ حکمرانی طبقے سے ہے، تو ایسے لوگوں سے گزارش ہے کہ جس طریقے سے آپ نے سب کو جا کر گھر گھر کہا تھا کہ حکمران فلاں جماعت کو جتائیں، تو آج اپنے حقوق کے مطالبے کے لیے بھی آپ کو وہی کوششیں کرنی چاہیے جو آپ نے الیکشن سے پہلے کی تھی، بس انہی جن باتوں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوئے خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے، آمین، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب، فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم رب حلیم۔